الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، ذکر چل رہا تھا کہ مسلمانوں کے اوپر موجودہ زمانے میں اور موجودہ حالات میں ظالم اور بے رحم حکمران کیوں مسلط کیے جا رہے ہیں؟ اللہ رب العزت کے وعدوں کے مطابق، جیسا کہ اس نے اپنی کتاب میں ارشاد فرمایا ہے، اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ ہم اپنے نبیوں اور رسولوں کی ضرور بضرور مدد کریں گے، اور جو نبیوں اور رسولوں پر ایمان لائیں گے ان کی بھی ہم لازمی طور پر مدد فرمائیں گے. یہ دنیا جس کے اندر ہم زندگی گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں رسولوں کی، اپنے نیک بندوں کی، اہل ایمان کی دنیا میں بھی مدد فرمائے گا. فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد، اور اللہ رب العزت اپنے نیک اور برگزیدہ بندوں کی مدد قیامت کے دن بھی فرمائے گا. یہ اللہ رب العزت کا سچا وعدہ ہے، اس کا یہ وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے. لیکن وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے آخر ہمارے اوپر ایسے بے رحم ظالم حکمران کیوں مسلط کیے جا رہے ہیں؟ خامی کہاں ہے، خرابی کہاں ہے، برائی کی جڑ آخر کون ہے، یہ پریشانیاں ہمارے اوپر کیوں آ رہی ہیں؟ اس سلسلے میں پچھلے دو خطبوں میں گفتگو کی جا چکی ہے، آج بھی اسی سلسلے کو قائم رکھتے ہوئے کوشش ہوگی کہ ہم اپنے حالات کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، اپنے اعمال کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. یہ جو ساری پریشانیاں ہمارے اوپر آ رہی ہیں، یہ خود ہمارے اپنے ہاتھوں کا کمایا ہوا ہے، کسی اور کا اس میں قصور نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس امت کے لیے جو بھی خیر و بھلائی جس چیز میں بھی ہو سکتی تھی، جس پر چل کر یہ امت دنیا و آخرت میں کامیاب ہو سکتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بتانے میں اور اس کی جانب رہنمائی کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں کی. اسی طرح سے اس امت کے لیے جو چیزیں مضر ثابت ہو سکتی ہیں، نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں، دنیا اور آخرت میں ناکامی اور نامرادی کا ذریعہ بن سکتی ہیں، سبب بن سکتی ہیں اور اس امت کی تباہی کا ذریعہ بن سکتی ہیں، وہ سارے امور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے امور سے، ایسی خطرناک چیزوں سے اس امت کو آگاہ فرمایا ہے، اس امت کی تنبیہ کی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس امت کے افراد اور لوگ ان خطرناک بیماریوں میں مبتلا ہو کر جن میں پچھلی قومیں مبتلا ہوئی ہیں اور ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میری امت کو بھی انہی جرائم کے نتیجے میں، انہی گناہوں کے نتیجے میں میری امت کو بھی برباد کر دیا جائے. آج کے اس خطبے کے لیے میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جامع حدیث ہے، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اسباب کی نشاندہی کی ہے اور تنبیہ کی ہے اس امت کے لوگوں کو، یا دنیا کی کوئی بھی قوم ہو، کوئی بھی ملت ہو، ان سارے لوگوں کو اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی ہے کہ اگر وہ اس طرح کے امور میں اور اس طرح کی خطرناک چیزوں میں مبتلا ہو گئے تو ان کی دنیا بھی برباد ہو سکتی ہے، آخرت بھی برباد ہو سکتی ہے اگر یہ امت ان امور میں مبتلا ہو جائے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے دنیا میں بھی سزا مقرر کی گئی ہے، دنیا میں بھی ایسے لوگوں کو سزا دی جائے گی اللہ کی طرف سے، اور آخرت کا حساب و کتاب باقی رہے گا اس کے ذمہ کہ آخرت میں ایسے لوگوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا جو ان امور میں مبتلا ہے. لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ ان ساری باتوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں سنجیدگی سے غور فرمائیں تاکہ ان کو معلوم ہو سکے کہ اسلامی امت کے اندر خرابی موجود کہاں ہے، پریشانی کہاں پائی جاتی ہے. ان کو ہوش آنا چاہیے کہ یہ الزام تو ہم آئے دن دیتے رہتے ہیں کہ کفار ہمارے اوپر ظلم کرتے ہیں، کفار ہمیں ذلیل و خوار کرتے ہیں، لیکن اصل پریشانی خود مسلمانوں کے اندر ہے. اگر مسلمان اپنے حالات کو ٹھیک کر لیں، اپنے حالات کو درست کر لیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصول جو ضابطے بتلائے ہیں ان پر عمل کر لیں، تو ان کے اوپر ان کے حکمراں بھی انصاف پسند ہو سکتے ہیں، نیک اچھے ہو سکتے ہیں اور ان کے ساتھ صحیح سلوک کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم خود ظلم سے باز نہ آئیں، زیادتی سے باز نہ آئیں، اللہ کی نافرمانی پر نافرمانی کرتے چلے جائیں تو یہ بات بعید از قیاس ہے، عقل سے پرے ہے یہ بات کہ اللہ رب العزت ہمارے لیے کہیں سے انصاف پسند حکمراں اور لیڈر لائے گا اور ہمارے اوپر اس کو مقرر فرمائے گا. ایسا ناممکن ہے موجودہ حالات میں. یہ حدیث رسول، اس کے راوی ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ. اس حدیث کو علامہ البانی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب صحیح الجامع الصغیر میں صحیح قرار دیا ہے، اور اس حدیث کی روایت کی ہے سنن ابن ماجہ نے بھی، اور اس کی سند کو بھی حسن قرار دیا گیا ہے. حدیث کیا ہے؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، پہلے اس کا ترجمہ اور مفہوم سمجھ لیں اور اس کے بعد میں ایک ایک چیز کی تشریح آپ کے سامنے پیش کروں گا. ترجمہ کیا ہے؟ اقبل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال،
صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جانب متوجہ ہوئے اور آپ نے ارشاد فرمایا، یا معشر المہاجرین، اے مہاجرین کی جماعت، خمس اذا ابتلیتم بہن واعوذ باللہ ان تدرکوہن، پانچ چیزیں ہیں، پانچ خصلتیں ہیں، پانچ اعمال ہیں، اذا ابتلیتم، لیکن یہ پانچ اعمال انتہائی خطرناک ہیں، ہلاک اور تباہی لانے والے ہیں، برباد کرنے والے ہیں، یہ پانچ امور، پانچ خصلتیں جب تم ان میں مبتلا ہو جاؤ تو دنیا میں ان کی سزا تمہیں ضرور ملے گی، اللہ تعالیٰ دنیا میں تمہیں ضرور ان کی سزا دے کر رہے گا۔ اور اللہ کے رسول نے فرمایا، وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُهُنَّ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ تم تک یہ برائیاں پہنچیں، تم ان برائیوں کا زمانہ پاؤ، میں اللہ تعالیٰ سے اس بات کی پناہ مانگتا ہوں، وہ برائیاں ہلاک کرنے والی، تباہ کرنے والی کون سی ہیں جن کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں اپنے بندوں کو ضرور دیتا ہے۔ پہلی برائی، پہلی خرابی کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا۔ پہلی خطرناک چیز وہ کیا ہے جس کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں دیتا ہے؟ کہتے ہیں بے حیائی، بدکاری، زنا اور زنا کے اسباب، عمل قوم لوط، یہ بدکاری اور زنا کسی قوم میں اتنا عام ہو جائے کہ لوگ علانیہ کرنے لگے، شرم و حیا سے ایک دم لوگ آری ہو چکے ہوں، اس حد تک یہ بدکاری اور زنا کسی قوم میں عام ہو جائے تو کیا انجام ہوتا ہے، کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ کہ الا فشا فیہم الطاعون، تو ایسی قوم کے اندر طاعون جیسی خطرناک بیماری، ویسے عام بیماری کو بھی طاعون کہا جاتا ہے، اور خاص بیماری طاعون کی یہ ہے، ایک وبائی مرض ہے، وبائی بیماری ہے، اتنی خطرناک بیماری رہی ہے یہ کہ یہ لا علاج ہے، اور جب کسی خطے میں، کسی علاقے میں، کسی ملک میں پھیلتی ہے بیماری، علاقے کے علاقے انسانوں کے خالی ہو جاتے ہیں، اس کا کوئی علاج دنیا میں موجود نہیں ہے۔ لہذا اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جس قوم میں بے حیائی، بدکاری اور زنا علانیہ ہونے لگے تو وہ قوم طاعون اس قوم میں عام ہو جاتی ہے، والاوجاع التی لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا، اور وہ خطرناک بیماریاں ان لوگوں میں عام ہو جاتی ہیں جو ان سے پہلے والے لوگوں میں نہیں تھی۔ ہم نے یا ہمارے بزرگوں نے ایسی بیماریوں کا ہم نے تو سنا ہے، لیکن ہمارے بزرگوں نے ایسی بیماریوں کا نام تک نہ سنا ہے، آتش سوزان یا موجودہ زمانے کی سب سے خطرناک بیماری جسے ہم جانتے ہیں ایڈس جیسی لا علاج بیماریاں اس کے نتیجے میں عام ہو جاتی ہیں۔ یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو سزا دیتا ہے، ابھی تفصیل اس کی آگے آئے گی۔ دوسری خصلت اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو انتہائی خطرناک ہے، اور انتہائی خطرناک یہ اخلاقی بیماری ہے جو نہ مسلمانوں میں ہونی چاہیے نہ کسی دوسری قوم میں ہونی چاہیے۔ یہ خطرناک بیماری کیا ہے؟ کہا وَلَمْ يَنْقُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمَعُونَةِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب کسی قوم میں کم ناپنا اور کم تولنا یہ عام ہو جائے، جب کسی قوم کے افراد کم ناپنے لگیں، کم تولنے لگیں، ناپ تول میں کمی کرنے لگیں، تو اللہ تعالیٰ کیسے سزا دیتا ہے ایسے لوگوں کو؟ کہا الا اخذوا بالسنین، تین سزائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی، لوگ
اس بیماری کو ہلکے میں نہ لیں. جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں انہیں اپنی اصلاح کر لینی چاہیے، اس لیے کہ یہ خطرناک بیماری ان کے لیے بھی تباہی کا ذریعہ ہے. اور جس قوم سے تعلق رکھتے ہیں یہ افراد، پوری قوم کو اس کی سزا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو سکتی ہے، عام سزا اس کے نتیجے میں آ سکتی ہے، پوری قوم تباہ ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جس قوم کے لوگ کم ناپنا کم تولنا شروع کر دیں تو پہلی سزا ان کے لیے یہ ہے کہ قحط سالی میں مبتلا کر دیے جاتے ہیں. دوسری سزا وشدت المعونتے، اور اخراجات کی تنگی میں مبتلا کر دیے جاتے ہیں، روزگار کی تنگی میں مبتلا کر دیے جاتے ہیں. یہ بیماری اور اس سے پہلے بیماری پریشانی آج مسلم قوم میں موجود ہے. کم ناپنے کم تولنے کی بیماری مسلمانوں کے یہاں موجود ہے، لہذا بے روزگاری کی شکایت کرنا، اخراجات پورے نہ ہونے کی شکایت کرنا، اور زندگی مشکل سے مشکل تر ہوتی جائے اس کی شکایت کرنا، اس کے ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں. تیسری سزا ایسے لوگوں کے لیے، جس مناسبت سے میں نے اس حدیث کا انتخاب کیا ہے، تیسری سزا اس کی کیا ہے؟ کم ناپنے کم تولنے کی، وہ جور سلطان علیہ، ان کا جو حاکم ہوتا ہے، جو لیڈر ہے، جو حکمراں ہے، وہ ظلم کرتا ہے. اگر کوئی قوم اس بیماری میں مبتلا ہے تو حاکم بھی ان کے اوپر ظلم کرے گا. کیسے ظلم کرے گا میں آگے بتاؤں گا. یہ بات، یہ دوسری بیماری تھی، خطرناک چیز. تیسری بیماری اور خطرناک چیز جس کے ذریعے سے کوئی قوم تباہ و برباد ہوتی ہے کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْطِرُوا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب کسی قوم کے افراد اور لوگ زکات روک لیں، اپنے مال کی زکات ادا نہ کریں، تو کیا ہوگا زکات روکنے کے نتیجے میں؟ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے بارش روک لی جائے گی. آسمان سے بارش نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ بارش نہیں برسائے گا. یہ سزا زکات کو روکنے کے نتیجے میں کسی قوم کو دی جاتی ہے. آج مسلمانوں کی اکثریت اس جرم میں مبتلا ہے. جو پریشانیاں ہمارے اوپر آ رہی ہیں، جو مشکلات آ رہی ہیں، ہمارے مالی نقصانات ہو رہے ہیں، پراپرٹیاں جلا دی جاتی ہیں، دکانیں جلا دی جاتی ہیں، کاروبار روک دیا جاتا ہے، ہم حفاظت کی بھیک حکومت سے مانگتے ہیں، انشورنس کی بھیک مانگتے ہیں حکومتوں سے کہ ہماری پراپرٹی جائیداد کا انشورنس ہو جائے. لیکن اللہ رب العزت نے آسمانی انشورنس دیا ہے. زکات دو گے تو تمہاری پراپرٹی اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انشورنس مسلمانوں کو ملا ہوا ہے، تمہاری جان تمہارا مال محفوظ رہے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو انشورنس دیا ہے. لیکن ہم تو حکومتوں کے آگے بھیک مانگتے ہیں اپنے مال کے انشورنس کی اور حفاظت کی. اللہ کے رسول نے فرمایا زکات نہ دینے کی وجہ سے آسمان سے بارش روک لی جاتی. اس کے بعد فرمایا وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْطِرُوا، اگر چوپائے جانور اس روئے زمین پر، اس کائنات میں اور بھی بہت سارے زیرو رہتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ دوسری مخلوق پر ترس کھا کر تھوڑی بہت بارش پھر بھی نازل کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ چاہے تو آسمان سے ایک قطرہ نازل نہ ہو اس زمین پر. ہمارے اعمال ایسے ہی ہیں، ہمارے جرائم کچھ ایسے ہی ہیں، لیکن اللہ رب العزت دوسرے حیوانات اور زیرو پر رحم کھاتے ہوئے، ترس کھاتے ہوئے کچھ نہ کچھ بارش پھر بھی کر دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی. چوتھی خطرناک خصلت جس کے نتیجے میں کوئی قوم تباہ ہوتی ہے، برباد ہوتی ہے، دنیا میں سزا کی مستحق ہوتی ہے، کیا ہے؟ وَلَمْ يَنْقُضُوا وَحْدَ اللَّهِ وَحْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ
عدو من غیرہم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کسی قوم کے افراد اللہ کا عہد اس کے رسول کا عہد توڑنے لگے, اللہ اس کے رسول کا عہد و پیمان توڑنا عام ہو جائے, آج مسلمان اپنے گریبان میں جھانک کر دیں گے. اور میں تفصیل سے انشاءاللہ آئندہ گفتگو کروں گا اس کے سلسلے میں کہ ہم صبح سے شام تک اللہ اور اس کے رسول کے کتنے عہد توڑتے ہیں, کتنے ایسے عہد ہیں اللہ تعالیٰ سے ہم نے کیے ہوئے ہم ان کی پابندی کرتے ہیں, کتنے ایسے عہد ہیں ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم ایمان لائے, ہم نے اللہ کے رسول کی رسالت اور آپ کی نبوت کو تسلیم کیا ہے, اور یہ بھی عہد و پیمان کیا ہے کہ ہم اللہ کے رسول کی ہر حال میں اطاعت کریں گے. صبح سے شام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی اطاعت کرتے ہیں مسلمان, آخر یہ مشکلات پریشانیاں نہیں آئیں گی تو اور کیا آئے گا. اللہ اور اس کے رسول کا عہد و پیمان جب کوئی قوم توڑ دیتی ہے, اور یہ دوسری مناسبت ہے جس کی وجہ سے میں نے اس حدیث کا انتخاب کیا ہے آپ کے لیے, کیا سزا ہے اس کی؟ اللہ تعالیٰ ظالم و کرا مسلط کر دیتا ہے, یہاں سزا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ خطرناک, سلط اللہ علیہم عدوًا من غیرہم, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر غیر قوم سے غیر مسلم ظالم حکمراں مسلط فرما دیتا ہے. اگر ہم اللہ اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑتے رہیں گے تو غیر مسلم, مسلمان تو ہو سکتا ہے کہ آپ پر ترس کھا جائے, رحم کھا جائے. کہا جاتا ہے مثال میں کہ اپنا مارتا ہے تو سائے میں ڈالتا ہے, غیر مارتا ہے تو دھوپ میں ڈالتا ہے. مسلمان حکمراں تو ترس کھا سکتا ہے آپ کے اوپر, لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو قوم اللہ اس کے رسول کا ہے توڑتی رہے گی, اللہ تعالیٰ غیر مسلم حکمراں اس کے اوپر مسلط فرمائے گا. فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ, لہذا مسلمانوں کے ہاتھوں میں جو کچھ ہوگا وہ یہ ظالم غیر مسلم حکمراں ان سے چھین لے گا, اس پر قبضہ کر لے گا. یہ سزا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے. کیا مسلم قوم اس بدترین خصلت سے پاک ہے, صاف ہے, اللہ اس کے رسول کا عہد و پیمان کا خیال رکھتی ہے؟ آئندہ انشاءاللہ گفتگو ہوگی. اور پانچویں سزا, وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ وَيَتَخَيَّرْ مِمَّا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ, اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جس قوم کے حاکم لیڈر اور سردار اللہ کی کتاب کے ذریعے فیصلہ نہ کریں. مسلمان ممالک دنیا میں اچھی خاصی تعداد ہے, لیکن کتنے ایسے مسلمان حکمراں ہیں جو اپنا ملک, ملک کے قوانین کتاب اللہ و سنت رسول کے مطابق چلا رہے ہیں؟ آئیے مسلم حکمرانوں کے لیے سزا کیا ہے کہ جس قوم کے لیڈر اور رہنما اللہ کی کتاب کے ذریعے سے فیصلہ نہ کرتے ہوں, وَيَتَخَيَّرْ مِمَّا أَنزَلَ اللَّهُ, اور اللہ رب العزت کے نازل کیے ہوئے قانون کو اختیار نہ کریں, پسند نہ کریں, اپنی طرف سے قوانین لائیں دنیا کو چلانے کے لیے, حکومت چلانے کے لیے, تو ان کی سزا کیا ہے؟ اِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ, تو اللہ تعالیٰ ان کو آپس میں لڑاتا ہے, ان کے آپس میں درمیان خوریزی کرا دیتا ہے. مسلم حکمراں ایک دوسرے حکمراں کے خلاف ہیں, ہم آپس ہی میں لڑ لڑ کے مر رہے ہیں, ہماری کوئی سننے والا نہیں ہے. لہذا ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے حالات درست اور ٹھیک نہیں ہو رہے ہیں. یہ پانچ خطرناک بیماریاں ہیں, خطرناک خصلتیں جن کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں ایسے لوگوں کو دیتا ہے جو ان خصلتوں میں مبتلا ہوتی ہیں. آئیے اب تفصیل سے تھوڑی سی گفتگو کی جائے. پہلی خصلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو کوئی امت بے حیائی, بدکاری, زنا, عمل قوم لوط اور اس بے حیائی کے جو اسباب ہیں, جو وسائل ہیں, جو مقدمات
مقدمات ہیں ان میں مبتلا ہو جائے تو اس کا لازمی نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ خطرناک بیماریاں ایسی قوم پر بھیجی جاتی ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشین گوئی کی تصدیق اس بات سے ہوتی ہے کہ موجودہ زمانے میں ایسی خطرناک بیماریاں وجود میں آ چکی ہیں۔ ایک سے ایسی خطرناک بیماری اور اس کے علاوہ جنسی بیماریاں غیر فطری اور غیر شرعی طریقے سے جنسی خواہش اور ضرورت پوری کرنے کے نتیجے میں یہ ایڈس جیسی بیماری وجود میں آ رہی ہے۔ زیادہ تر سبب، اس کا اہم سبب یہ غیر فطری تعلقات ہیں، غیر شرعی تعلقات ہیں، مرد و زن کے یا مرد و مرد کے یا مرد عورت کے یا عورت عورت کے۔ لہذا اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو خطرناک بیماریوں میں مبتلا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں تنبیہ فرمائی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ایک قوم مردوں کی بدکاری میں، اللہ تعالیٰ نے ایسی قوم کا کیا انجام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ۔ یاد کیجئے اس وقت کو جب لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا تھا أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ، کہ کیا تم بے حیائی کو انجام دیتے ہو، عمل مردوں سے اپنی خواہش پوری کرتے ہو، اس بے حیائی میں مبتلا ہو، اور حال کیا تھا قوم کا؟ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ، جب تم دیکھ رہے ہوتے ہو۔ یعنی لوگ تو اس قسم کی برائی تنہائی میں کرتے ہیں، لیکن تم ایک دوسرے کے سامنے کھلم کھلا اس برائی کو انجام دیتے ہو، تمہیں اتنی شرم بھی نہیں آتی۔ ایک معنی یہ آئے، دوسرا معنی یہ، جانتے ہوئے رویت کا تعلق قلب سے ہے کہ تمہیں اس بات کا علم ہے کہ یہ جرم انتہائی بے حیائی ہے، بے حیائی کا جرم تم کرتے ہو، لیکن اس کے باوجود تم اس میں مبتلا ہو۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے اس قوم کا کیا انجام کیا؟ اس قوم کے اندر یہ بدکاری اتنی عام ہوئی، اس کی سزا کیا ملی؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْتَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ ان کی بستیوں کو اٹھا لو، بستی سمیت اوپر اٹھایا، آسمان سے الٹا کر کے زمین پہ گرایا۔ یہ سزا اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو دی، اس کی بستیوں کو الٹ دیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ اتنی سزا کافی نہیں تھی، کہا وَأَمْتَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، تہ بتہ پتھروں کی بارش ان کے اوپر کی گئی۔ اتنی خطرناک سزا اللہ رب العزت نے اس جرم کی رکھی ہے۔ آپ تصور کیجئے کہ آج کہاں علانیہ یہ بدکاری یہ زنا نہیں ہو رہا ہے۔ آج ایک اصطلاح اخبارات میں ہم پڑھتے ہیں یا ہم سنتے ہیں، کہتے ہیں کہ فلاں ریلیشن شپ میں رہ رہا ہے، ریلیشن شپ میں رہ رہا ہے۔ کیا مطلب؟ ایک بالغ لڑکا ایک بالغ لڑکی بغیر کسی شرعی عقد کے وہ سب کچھ کرتے ہیں جو شوہر بیوی کرتے ہیں، ہمارے سماج میں رہتے ہیں، ہمارے معاشرے میں رہتے ہیں، ہمارے پیچھے اسلامی یونیورسٹی ہے۔ معتبر ذرائع سے ایک صاحب نے خبر دی ہے کہ اسی ادارے میں ایک لیکچرر یا پروفیسر، دوسری خاتون لیکچرر یا پروفیسر کئی سال تک ریلیشن شپ میں رہے، شادی نہیں کی، بغیر شادی کے وہ کچھ کرتے رہے جو ایک شوہر اور بیوی کے درمیان ہوتا ہے۔ اس کے بعد گزشتہ سال ان کی شادی ہوئی ہے۔ یہ ہمارے ہائی پروفائل ہائی ایجوکیٹڈ مسلمان ہیں، یہ ان کا حال ہے۔ یہ بے حیائی ہم غیروں سے شکایت نہیں کرتے، غیروں کا شکوہ نہیں ہے کہ غیر مسلم اس میں مبتلا ہے، مسلمان اس بے حیائی میں اور اس بے حیائی کو عام کرنے میں مبتلا ہے یہ مسلم قوم۔ تو آپ تصور کیجئے کہ اس مسلم قوم کا حال کیا ہوگا، حشر کیا ہونا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول خطرناک بیماریاں آئیں گی اور قوم کو تباہ کر دیا جائے گا۔ اور افسوس کا مقام تو یہ ہے ہمارے ملک کے اندر یہ باقاعدہ قانون کی شکل اس نے اختیار کر لی ہے۔ بے حیائی کو آپ نہ ٹوک سکتے بلکہ حکومت اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہے،
حفاظت کر رہی ہے. بالغ لڑکا یا لڑکی آپس میں کچھ نہیں کرے, کسی کو روکنے کا کسی کو ٹوکنے کا اختیار حاصل نہیں ہے. قانونی تحفظ ایسے بے حیائی کو دیا جا رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے حکمران جنہوں نے یہ قانون بنایا ہے, یا عدالت کے جج حضرات جنہوں نے یہ قانون بنایا, یہ آپ کے خیر خواہ ہیں؟ ان کا مقصد کیا ہے؟ مقصد میں نے جہاں تک محسوس کیا ہے کہ چونکہ ہمارے ملک کے اندر ایک آبادی کو ایک مسئلہ بنایا ہو, آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے, لہذا یہ قانون بنا کر لوگ آپ کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں, آپ کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں, آپ کو موت کے گھاٹ اتارنا چاہتے ہیں. جتنی بے حیائی عام ہوگی اتنی ہی زیادہ ایڈس جیسی لاعلاج بیماری کیا ہوگی؟ عام ہوگی, اور آپ اس سے بچ نہیں سکیں گے. حکومت نے ایک طریقہ سوچا ہے آبادی کم کرنے کا. افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے حکمراں آبادی کو ایک مسئلہ سمجھتے ہیں, حالانکہ آبادی مسئلہ نہیں, مسئلہ کرپشن ہے. آبادی کو آپ مردوں کو آپ کام دیجئے, خواتین کو گھروں میں بٹھائیے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کریں پرورش کریں, مردوں کو کام دیجئے پروجیکٹ لگائیے. لیکن ہوتا کیا ہے, پروجیکٹ شروع ہونے سے پہلے پہلے جو بجٹ پاس ہوتا ہے وہ ختم ہو چکا ہوتا ہے, پھر آئندہ حکومت آتی ہے اس کو پاس کرتی ہے, پھر حکومت آتی ہے اس کو پاس کرتی ہے. ایک پروجیکٹ کتنی دفعہ پاس ہوتا ہے اور کتنے سال تک ریپیٹ ہوتا ہے, یہ کرپشن اصل مسئلہ ہے. مسئلہ آبادی نہیں ہے. آپ آبادی کا صحیح استعمال کیجئے. ہماری مثال ایسے ہی ہے کہ کسی کا کرتا پھٹا ہوا ہو اور وہ پیوند پاجامے میں لگا ہے, کتنی احمقانہ بات ہے. لہذا آپ کی حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے یہ آپ کو تباہ و برباد کرنے کے لیے. آئیے, میرے پاس ثبوت ہے اس کا. کیسے تباہ کرے گی حکومت؟ ہندوستان ایڈس کی بیماری کے اعتبار سے, جب تک یہ ہمارے یہاں چند مہینے ہوئے اس قانون کو پاس ہوئے, اس سے پہلے ایڈس کے جو حالات ہندوستان میں ہیں, سروے آپ دیکھ لیجئے. سروے کیا ہے, ہندوستان دنیا کا تیسرا ملک ہے جس میں ایڈس کے سب سے زیادہ مریض. ہندوستان میں تیسرا ملک, کتنی تعداد ہے ان کی تعداد؟ 24 لاکھ افراد اس خطرناک بیماری میں موجود ہیں ہمارے ملک میں. اور شرح اموات کیا ہے, اس بیماری سے مرنے والوں کی تعداد کتنی ہے؟ 1,40,000 لوگ سالانہ مرتے ہیں اس بیماری کی وجہ سے. یہ حال ہے. اور آگے دیکھیے دنیا کا حال اس بیماری کے تعلق سے کیا ہے. دنیا کے اندر, دنیا کا یہ سروے ہے, کہتے ہیں کہ دنیا میں ہر منٹ میں ایڈس میں 11 لوگ مبتلا ہوتے ہیں. ہر منٹ میں 11 لوگ اس بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں. یہ منٹ ہے, ایک گھنٹے میں کتنے ہوں گے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, ایک دن میں کتنے لوگ ایڈس میں مبتلا ہوں گے آپ اندازہ لگائیں. اور ایک سروے کے مطابق صرف امریکہ میں ہر سیکنڈ میں, منٹ کی بات نہیں, ہر سیکنڈ میں 10 لوگ مرتے ہیں اس بیماری کی وجہ سے. ایک منٹ میں 600 لوگ اس بیماری کی وجہ سے موت کے گھاٹ اتر جاتے ہیں, مر جاتے ہیں. یہ حال ہے, یہ تباہی اس بیماری کی وجہ سے ہونے والی ہے. ہماری حکومت نے بھی اسی چیز پاس کی. لہذا حکومت آپ کی خیر خواہ نہیں ہے, آپ کو اس بیماری میں مبتلا کر کے اپنے ملک کی آبادی کم کرنا چاہتی ہے, اپنا کرپشن دور نہیں کرنا چاہتے لوگ, ایمانداری کا ثبوت نہیں دینا چاہتے, اپنی اصلاح کرنے کے بجائے لوگ دوسروں کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَاتَّقُوا فِتْنَةَ اللَّهِ تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصًّا. اس فتنے سے, اس عذاب سے مسلمانوں بچنے کی کوشش کرو کہ جو فتنہ, جس فتنے میں وہی لوگ مبتلا نہیں ہوں گے جنہوں نے ظلم کیا ہے, ظالم ہی اس فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے, بلکہ ساری قوم کرنے والے تو کچھ ہوں گے لیکن ساری قوم اللہ کے عذاب کی مستحق ہوگی.
اور یہ بیماری مسلم اور غیر مسلم کی تفریق ختم کر دیتی. اسلامی ممالک میں بھی بے حیائی کا سیلاب آیا ہوا, اور جو ملک کسی وجہ سے اس بے حیائی کا مقابلہ کرتے رہے اور ان کے یہاں ایڈس کے حالات سب سے کم ہیں, وہ بھی عالمی طاقتوں کے نشانے پر ہیں, وہ بھی ان کو اس بات کے لیے مجبور کر رہے ہیں کہ آپ بھی اپنے یہاں بے حیائی کو عام کیجیے. بے حیائی عام ہونا چاہیے, لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم قوم اپنے حالات کی اصلاح فرمائے. بے حیائی کے جتنے بھی وسائل ہمارے یہاں موجود ہیں, فیشن پرستی ہے اور مرد و زن کا اختلاط ہے, گھروں کے اندر چینل ہمارے چل رہے ہیں, فلمیں دنیا سے جو کچھ آ رہا ہے, یہ سب کیا ہے؟ یہ سب ہمارے گھروں میں موجود ہے. اگر اللہ تعالی کی طرف سے عام سزا نہیں آئے گی تو اور کیا ہوگا؟ خطرناک بیماریاں نہیں آئیں گی تو کیا ہوگا؟ لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے اعمال کی اصلاح فرمائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بے حیائی سے منع فرمایا ہے, ہم اپنی ذات کے لیے, اپنی اولاد کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے, اپنے پڑوسیوں کے لیے, ہر ایک کے لیے یہ نصیحت کرنے کی کوشش کریں کہ اس بے حیائی کے راستوں کو بند کیا جائے, روکا جائے, کم کیا جائے. اگر ہم دوسروں کو حکم نہیں دے سکتے ہیں, دوسری قوم کے افراد کو نصیحت نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اتنا حق تو ہمارا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو نصیحت کر سکتا ہے. جو شخص بھی اس بے حیائی میں مبتلا ہے اس کو روکنے کی کوشش کی جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حال کی اصلاح فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو اور جو خطرناک چیزیں اس حدیث میں بیان کی گئی ہیں آئندہ جمعے کے خطبے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.